रहमान रहीम या अली मदद। मौला अली मुश्किल कुशा को समझने के लिए पहले मौला हुसैन को समझना होगा, और मौला हुसैन को समझने के लिए पहले मौला अब्बास को समझना होगा। किसी के बाब में दम नहीं कि मौला अब्बास की शान को समझ कर दिखाए। अज़ल वाले दिन अल्लाह ने पूछा था मौला अब्बास से, अय अब्बास क्या तुझे खलील बनाऊं? कहा नहीं चाहिए। कहा क्या तुझे कायनात का मसीह बनाऊं? कहा नहीं, ये भी नहीं चाहिए। क्या तुझे खलीफा बनाऊं? कहा नहीं, ये भी नहीं चाहिए। क्या तुझे वली बनाऊं? कहा नहीं, ये भी नहीं बनना चाहता। क्या तुझे नबी बनाऊं? कहा नहीं, ये भी नहीं बनना चाहता। क्या तुझे इमाम बनाऊं? कहा नहीं चाहिए। सारे ओहदे मौला अब्बास ने रद्द कर दिए, छोड़ दिए। अब जिन जिन ओहदों को अब्बास ने रद्द कर दिया, छोड़ दिया, फिर वो अल्लाह ने दुनिया में बांटे। किसको कलीम बनाया, किसको मसीह बनाया, किसको खलील बनाया, किसको खलीफा बनाया, किसको वली बनाया, किसको नबी बनाया, किसको इमाम बनाया। हज़रत इमाम मूसा काज़म अलैहिस्सलाम अस्सलातु वस्सलाम से पूछा गया, मौला क्या अब्बास इमाम है या नहीं? सरकार मूसा काज़म ने फरमाया, ख़बरदार, इमामत अब्बास की छोड़ी हुई खैरात का नाम है। और सरकार मूसा काज़म जब भी मौला अब्बास की ज़ियारत को जाते थे इसी तरह सलाम करते थे, सलाम हो तुझ पर उम्मत को खैरात देने वाले। तुम क्या समझते हो कि बस मौला अली मुश्किल कुशा की यही हद है कि वो इमाम है, वो अमीर अल मोमिनीन है, वो खलीफा है, वो वली है, वो हुज्जत है? बस ये हद है? ये दुनियावी होते हैं, ये तो अब्बास की छोड़ी हुई खैरात है। और जो मौला के हकीकी आला अजीम बातनी ओहदे हैं वो छुपाए गए हैं, किसको भी नहीं बताए गए, क्योंकि अल्लाह को तुम्हारी खयानत का पता था। तुम सारे चोर हो, वो ओहदे चुराओगे जैसे तुमने दुनियावी ओहदे चुरा लिए। किसी ने कहा कि मैं हुज्जत हूँ, किसी ने कहा मैं मौलाना हूँ, किसी ने कहा मैं वली हूँ, किसी ने कहा मैं अमीर अल मोमिनीन हूँ, किसी ने कहा मैं खलीफा हूँ, किसी ने कहा मैं इमाम हूँ। और मौला के जो आला अजीम ओहदे हैं उनका तुमको पता ही नहीं है। अगर तुमको पता होता तुम वो भी चुराते और अपने ऊपर लगाते, इसलिए उनको छुपाया गया। रोए ज़मीन पर बादशाही करने वाली सुलेमान नबी जैसी हज़ारों हस्तियाँ हसरत करते करते चले गए कि जहाँ अली की बातनी हुकूमत है, काश हमें वहाँ चौकीदारी मिल जाए। अब दलील मांगोगे इसकी, है दूंगा नहीं। पहले मुझे एक सवाल का जवाब दो, मैं आपको हर बात की दलील सबूत देने के लिए तैयार हूँ। पहले मुझे ये बताओ कि तारीख़ कहाँ है, रिवायतें कहाँ हैं, हदीसें कहाँ हैं? जुल्म किया है तुमने आले रसूल के साथ, जुल्म किया है तुमने मेरे मौला के साथ। कुछ अपनों ने किया है, कुछ बेगानों ने किया है। भाई अली मौला अक्ल में आने वाली चीज़ नहीं है। शेख मुफीद जैसा आलम, जो रिवायतें उसके जहन में नहीं आई, अक्ल में नहीं आई, उनको रद्द कर दिया, उनको पीछे छोड़ दिया। पीछे आकर अल्लामा बाकर मजलसी हैरत का इज़हार करता है कि बड़ी ताज्जुब की बात है कि शेख मुफीद इतनी बड़ी दलेरी से उन रिवायात को रद्द कर दिया जो मौला अली के शान की गवाही देती हैं। अब जिन मौलवियों ने शेख मुफीद की किताबें पढ़ी हैं वो अल्लामा बाकर मजलसी के कायल नहीं है, मुनकर हैं, क्योंकि उनके जहन में शेख मुफीद बैठा हुआ है। एक शिया मौलवी था, उसको मैंने कहा कि फ़लाँ हदीस बिहार अल अनवार में लिखी हुई है, ये हदीस, ये जो किताब है अल्लामा बाकर मजलसी की है। उसने कहा कि ये किताब 90% गलत है। अब ये हाल है अपनों का। अब यहीं से अंदाज़ा लगाओ जो मौला के कट्टर दुश्मन थे उनने मौला के साथ क्या जुल्म किया होगा। तारीख़ उस दौर में लिखी गई, रिवायात उस दौर में लिखी गई, हदीसें उस दौर में लिखी गई जिस दौर में मौला का नाम लेना जुर्म था, गाली था। रसूल ने फरमाया, मैं इल्म का शहर, अली उसका दरवाज़ा, अना मदीनतुल इल्म व अली बाबुहा, मैं इल्म का शहर, अली उसका दरवाज़ा।
علم کے شہر کا دروازہ علی ہے، اور تم حدیثیں لے رہے ہو ابو ہریرہ سے، بی بی عائشہ سے۔ جو کتاب اٹھا ابو ہریرہ سے روایت ہے، بی بی عائشہ سے روایت ہے۔ میں تم سے سوال کرتا ہوں کہ علم کا شہر کا دروازہ کون ہے؟ کوئی حدیث دکھاؤ جس میں رسول نے کہا ہو کہ علم کے شہر کا دروازہ ابو ہریرہ ہے۔ یہ ظلم نہیں تو کیا ہے؟ ساری زندگی رسول کے ساتھ علی مولا نے گزاری ہے۔ جو حدیث مولا علی سے روایت ہے وہ کہاں گئی؟ جو حدیث مولا حسن سے روایت ہے وہ کہاں گئی؟ جو حدیث مولا حسین سے روایت ہے وہ کہاں گئی؟ جو حدیث جناب فاطمہ سلام علیہ سے روایت ہیں وہ کہاں گئی؟ جو حدیث بی بی ام سلمہ سے روایت ہے وہ کہاں گئی؟ جو حدیث بی بی خدیجۃ الکبریٰ سلام علیہ سے روایت ہے وہ کہاں گئی؟ جو حدیث ابو ذر غفاری سے روایت ہے وہ کہاں گئی؟ جو حدیث سلمان محمدی سے روایت ہے وہ کہاں گئی؟ آسمان کھا گیا، زمین نگل گئی۔ ظلم کیا ہے تم نے آل رسول کے ساتھ۔ کیا علی کوئی عقل میں آنے والی چیز ہے جو تم عقل میں بٹھاؤ گے؟ کعبے میں آئے مولا تو کعبے کی دیوار پھٹ جاتی ہے، پتھر کی دیوار۔ اگر تمہاری کھوپڑی میں علی آئے تو اس کی حیثیت ہی کیا ہے؟ پھٹ نہ جائے۔ مت بٹھانا یہ کوشش کرنا کہ علی ہمارے عقل میں آئے گا، عقل میں آنے والی چیز نہیں ہے۔ مولا علی تو موسیٰ کو سمجھ میں نہیں آیا، تم کو سمجھ میں آئے گا۔ یہ تو انبیاء کو سمجھ میں نہیں آیا، تم کو سمجھ میں آئے گا۔ جماعت آئی تھی صحابیوں کی رسول کے پاس، پہلے جھگڑا کر رہے تھے، آپس میں اختلاف کر رہے تھے کہ رسول کے بعد ہم علی کو کیا مانیں؟ خلیفہ مانیں، امام مانیں، ولی مانیں، کیا مانیں؟ امیر المومنین مانیں۔ کسی نے کہا کہ رسول کے بعد اس کو ولی ہی مانیں گے بس، کسی نے کہا نہیں خلیفہ مانیں گے، کسی نے کہا امام مانیں گے۔ بحث کرتے کرتے آئے رسول کے پاس، یا رسول اللہ تیرے بعد ہم علی کو کیا مانیں؟ اب اگر ایک عہدہ ہو تو رسول بتائے نا۔ اگر رسول کہتا خلیفہ ماننا، کوئی بھی مولا کو ولی اور امام نہ مانتا۔ اگر رسول کہتا امام ماننا، کوئی بھی ولی اور خلیفہ نہ مانتا۔ اس لیے رسول سوچنے لگے، خاموش رہے۔ فوراً قرآن پاک کی سورہ نبا کی آیتیں آ گئی، اوائلی آیتیں آ گئی۔ ام یتساءلون عن النبأ العظیم الذی ہم فیہ مختلفون کلا سیعلمون ثم کلا سیعلمون۔ یہ عظیم خبر کے بارے میں پوچھتے ہیں اور آپس میں اختلاف کرتے ہیں۔ انہیں ان قریب پتہ چل جائے گا کہ وہ کیا ہے، اور ان قریب پتہ چل جائے گا۔ معصومین سے پوچھا گیا، کون سی خبر کے بارے میں پوچھا گیا اور کیا اللہ کی طرف سے بتایا گیا؟ معصومین فرماتے ہیں کہ علی کے بارے میں، مولا علی کے بارے میں پوچھا گیا، اور اللہ نے بتایا کہ تمہیں قائم کے ظہور کے وقت پتہ چل جائے گا کہ وہ علی کیا ہے۔ سرکار زمانہ آ کر کے فضائل بیان کرے گا مولا کے، پھر بتائے گا علی کیا ہے۔ اب تو مولا کے تاریخی جو حدیثوں میں لکھا ہوا ہے، جو رسول نے بتایا، وہ علی تم سے برداشت نہیں ہوتا، اور جو علی کس کو بتایا نہیں گیا وہ برداشت کرو گے؟ سرکار زمانہ آ کر بتائے گا کہ مولا علی کیا ہے۔ اب ظہور ہو گیا، میرے مولا سرکار زمانہ کا تخت پہ بیٹھا ہوا ہے۔ مولا علی مشکل کشا کو دور سے آتا دیکھے گا، جیسے ہی اپنے دادا کو دیکھے گا نا، تخت سے اٹھے گا، فقط اٹھے گا نہیں، زینے چھوڑ کر زمین پہ آئے گا، آ کر قریب میرے مولا علی کے سامنے رکوع کرے گا، اور بزم میں بیٹھے ہوئے صحابہ کو حکم کرے گا، سارے کے سارے سجدہ میں گر جاؤ۔ اب لگاؤ فتویٰ، سوچ سمجھ کر لگانا۔ پہلے قرآن پاک کی سورہ یوسف کی آیت نمبر 100 کو پڑھنا، پھر فتویٰ لگانا۔ بادشاہ مصر کی دربار ہے، یعقوب نبی آیا، اس کی بیوی زوجہ آئی، اس کے بیٹے بھی آئے۔ یوسف نبی نے اپنے باپ اور اپنی ماں کو تخت پہ بٹھایا، فوراً اٹھ کر یعقوب نبی، اس کی زوجہ اور اس کے 11 بیٹے یوسف کے سامنے سجدہ میں گر پڑے۔ یہ قرآن پڑھ رہا ہوں سورہ یوسف کو، یوسف کے سامنے سجدہ میں گر پڑے۔ یعقوب نبی، یوسف بھی نبی، باپ نبی، بیٹا نبی، باپ بیٹے کو سجدہ کر رہا ہے۔ اگر نبی ہو کر باپ بیٹے کو سجدہ کرے تو مسئلہ نہیں ہے، اگر امام ہو کر اپنے دادا امام علی کو سجدہ کرے تو کون سی بڑی بات ہے؟ تمہیں جلن علی سے ہوتی ہے، تمہیں گلو شک مبالغہ مولا کے فضائل میں نظر آتا ہے۔ اگر مولا کے فضائل مبالغہ ہے، پھر سارا قرآن مبالغہ ہے۔ پھر موسیٰ کی عصا کا اژدھا بن کر کے جادوگروں کے سانپوں کو کھا جانا، یہ بھی مبالغہ ہے۔ پھر تو سارا قرآن مبالغہ ہے اگر یہی مبالغہ ہے۔ اسی حقیقت کو نظر میں رکھتے ہوئے جناب علامہ اقبال نے فرمایا، کبھی اے حقیقت منتظر نظر آؤ لباس مجاز میں۔
کیا میں نے سکھایا تھا اقبال کو کہ ایسا کہہ دے؟ اب یہ فتویٰ بھی مجھ پہ لگانا، میں اس وقت نہیں تھا، علامہ خود کہہ رہا ہے۔ اسی حقیقت کو نظر میں رکھ کے علامہ کہتا ہے اے حقیقت منتظر کبھی نظر آؤ لباس مجاز میں۔ اے علامہ آ گیا وہ لباس مجاز میں، کیا کرو گے؟ کہتا ہے ہزاروں سجدے تڑپ رہے ہیں میرے جبیں نیاز میں۔ یا علی مدد۔